حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ بندہ مومن کا قتل گویا کہ کائنات کا قتل۔ سیدنا برا بن عازب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا بھر کا ختم ہو جانا اللہ کے نزدیک ایک مومن کو ناحق قتل کرنے سے ہلکی شے ہے۔